السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم جناب قاری محمد مرسلین رشیدی کی تلاوت کلام پاک پیش کر رہے ہیں۔ آپ بھی ہمارے نمبر 9697709014 پر اپنی تلاوت بھیج کر اس نیک کام میں حصہ لے سکتے ہیں۔ بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي صدق اللہ العظیم۔